अस्सलाम वालेकुम। पुरानी कहानियाँ और दिलचस्प किस्से देखने के लिए मेरे चैनल को कर दें सब्सक्राइब और साथ दिए गए बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें ताकि आपको मेरी आने वाली हर न्यू वीडियो वक्त पर मिल सके। जज़ाकल्लाह। बहुत अरसा पहले की बात है, एक बादशाह था। उस बादशाह की एक इकलौती और बहुत खूबसूरत बेटी थी। वो अपनी खूबसूरती और बेतहाशा दौलत की वजह से बहुत ज़्यादा मगरूर और गुस्ताख हो गई थी। जब भी उस शहज़ादी को कहीं से शादी का पैगाम आता तो वो उसे ठुकरा देती और उसका खूब मजाक उड़ाती। एक दिन बादशाह ने बड़ी दावत की और उसमें शहज़ादी से शादी करने वाले तमाम उम्मीदवारों को बुलाया। इस दावत में आने वाले सब लोग अपने अपने मर्तबे के हिसाब से कुर्सियों पर बैठ गए। शहज़ादी इस दावत में अपनी कनीज़ों के साथ बड़े तकब्बुर और मगरूराना अंदाज में आई। वो जिस उम्मीदवार के पास से गुजरती उसे बड़ी हिकारत से देखती। जब वो एक शहज़ादे के पास पहुंची जो बहुत मोटा था, शहज़ादी अपनी कनीज़ों की तरफ देखकर हंसते हुए बोली, ये तो मुझे मोटा ढोल लग रहा है। दूसरे उम्मीदवार के पास पहुंची तो उसे देखकर कहने लगी, ये तो खंबे की तरह लंबा है। जब वो अगले शहज़ादे के पास पहुंची तो वो कद में कुछ छोटा था। शहज़ादी इसे देखकर हंसते हुए बोली, ज़रा इस बोने को तो देखो, ये भी मुझसे शादी करने आया है। एक शहज़ादा रंग में बहुत गोरा था। शहज़ादी इसे सफ़ेद चूहा कहकर आगे बढ़ गई। एक शहज़ादे का रंग सुर्ख था। शहज़ादी ने उसे मुर्गे की कलगी कहकर पुकारा। इसी तरह वो हर उम्मीदवार को बेइज्जत और जलील करती रही। फिर वो एक और शहज़ादे की तरफ देखकर हंसने लगी, क्योंकि उस शहज़ादे ने अपने चेहरे पर दाढ़ी रखी हुई थी। शहज़ादी हंसते हुए देखकर बोली, इसे तो देखो ज़रा, इसने अपने चेहरे पर कैसे झाड़ पूंछ उगा रखी है। बादशाह ने जब देखा कि उसकी बेटी ने सब मेहमानों की बहुत बेइज्जती की है तो उसे बहुत गुस्सा आया। बादशाह ने भरी दावत में ये ऐलान किया कि शहज़ादी पसंद करे या ना करे, मगर अब मैं उसकी शादी किसी फ़कीर से करूँगा। उस ऐलान के बाद तमाम लोग वहाँ से चले गए। कुछ देर के बाद एक आवारागर्द गवैया आया जो गली कूचों में घूमकर गाना गाया करता था। उसने शाही महल के नीचे खिड़की के करीब होकर गाना गाना शुरू कर दिया। बादशाह ने जब उसकी आवाज़ सुनी तो एक खादम को हुक्म दिया कि इस फ़कीर को अंदर बुलाया जाए। खादम उस फ़कीर को फटे पुराने कपड़ों में अंदर ले आया। इस फ़कीर गवैये ने बादशाह और उसकी बेटी के सामने बहुत अच्छा गाना गाया। गाना गाने के बाद इस फ़कीर ने बादशाह से इनाम मांगा। बादशाह ने कहा, तुमने बहुत अच्छा गाना सुनाया है, मैं तुम्हें बहुत अच्छा इनाम दूंगा। मैं अपनी बेटी शहज़ादी की शादी तुमसे करूंगा। जब शहज़ादी ने यह सुना तो वो बदहवास हो गई। वो बहुत रोई चिल्लाई, मगर बादशाह ने उसकी एक ना सुनी। बादशाह ने उसे डांटते हुए कहा, मैंने मेहमानों के सामने कसम खाई थी कि मैं तुम्हारी शादी किसी फ़कीर से करूंगा और अब मैं वो कसम पूरी कर रहा हूँ। ये कहकर बादशाह ने काजी को बुलाया और मगरूर शहज़ादी की शादी आवारागर्द गवैये से करवा दी और फिर हुक्म दिया कि अब तुम अपने शोहर के साथ चली जाओ। शहज़ादी रोती पीटती फ़कीर के साथ चली गई। रास्ते में वो दोनों एक शिकार गाह से गुजरे। इतनी बड़ी शिकार गाह देखकर शहज़ादी हैरान हो गई। उसने फ़कीर से पूछा, ये शिकारगाह किसकी है? फ़कीर ने जवाब दिया, मैंने सुना है तुमने दाढ़ी वाले बादशाह का मजाक उड़ाया था। ये शिकारगाह उसी की है। अगर तुम उससे शादी कर लेती तो ये तुम्हारी मलकियत होती। शहज़ादी ने ठंडी सांस भरकर कहा, ये मैंने क्या कर दिया? उसके बाद वो खूबसूरत बागों में पहुँचे। शहज़ादी ने उनको देखकर फिर पूछा, ये खूबसूरत बाग किसके हैं? फ़कीर ने आहिस्ता आवाज़ में जवाब दिया, ये बाग भी उसी दाढ़ी वाले के हैं। शहज़ादी ने अफसोस भरे लहजे में कहा, मैं भी कितनी बदनसीब हूँ। फिर वो एक बहुत बड़े शहर में दाखिल हुए। इतना बड़ा और ख़ूबसूरत शहर देखकर शहज़ादी हैरान रह गई। शहज़ादी ने पूछा, इस शहर का मालिक कौन है? फ़कीर ने उसे बताया, ये शहर उसी दाढ़ी वाले बादशाह का है। अगर तुम उससे शादी कर लेती तो ये सब कुछ तुम्हारा होता। शहज़ादी ने पछताते हुए कहा, मैंने बहुत बड़ी गलती कर दी। काश मैं उसका मजाक ना उड़ाती और उससे शादी कर लेती। फ़कीर शोहर ने नाराज़ होते हुए कहा, मुझे इससे कोई मतलब नहीं। तुम मेरे होते हुए दूसरे मर्द की बातें क्यों कर रही हो? क्या मुझ में कोई कमी है? और इस तरह वो दोनों बातें करते हुए एक छोटी सी झोंपड़ी के करीब पहुँच गए। वहाँ पहुँचते ही शहज़ादी बोली, कैसी बदनुमा और छोटी सी झोंपड़ी है, ये भला किसकी झोंपड़ी हो सकती है? फ़कीर ने कहा, ये मेरा घर है और यही वो जगह है जहाँ हमें अपनी पूरी ज़िंदगी गुजारनी है। शहज़ादी ने कहा, तुम्हारे नौकर कहाँ हैं? फ़कीर इसे कहने लगा, हमें नौकरों से क्या काम,
تم یہاں سارے کام کر سکتی ہو، اب تم آگ جلاؤ اور میرے لیے کھانا بناؤ، میں بہت تھک گیا ہوں۔ کیونکہ شہزادی کو کھانا بنانا نہیں آتا تھا، اس لیے فقیر نے اس کی مدد کی اور کچھ دیر بعد انہوں نے الٹا سیدھا کھانا بنا کر کھا لیا اور اللہ کا شکر ادا کیا۔ دوسری صبح فقیر نے شہزادی کو جگایا اور گھر صاف کرنے اور دوسرے کام کرنے کا کہا۔ شہزادی پورا دن کام کرتی رہی اور فقیر کی چلی کٹی باتیں بھی سنتی رہی، مگر اس کے پاس صبر کے سوا اور کوئی چارہ نہیں تھا۔ اسی طرح انہوں نے کئی دن گزار دیے۔ پھر ایک دن ایسا آیا کہ ان کے پاس کھانے کے لیے بھی کچھ نہ رہا۔ فقیر کہنے لگا کہ میں نے جو کچھ بھی کمایا تھا وہ سب ختم ہو گیا اور اب تمہارے کمانے کی باری آ گئی ہے۔ میں تمہیں بیت لا کر دیتا ہوں، تم اس سے ٹوکریاں بننا۔ یہ کہہ کر وہ جنگل کی طرف چلا گیا اور بیت کاٹ کر لے آیا۔ شہزادی نے ٹوکریاں بننا شروع کر دیں۔ اس نے پہلے کبھی ایسا محنت کا کام نہیں کیا تھا، اس لیے اس کی انگلیاں زخمی ہو گئیں اور اس کے ہاتھ سے خون بہنے لگا۔ یہ دیکھ کر اس کے شوہر نے کہا، میرا خیال ہے تم یہ کام نہیں کر سکتی، میں تمہیں کچھ اون لا کر دیتا ہوں، تم اس سے بستر بنانا۔ مگر وہ یہ بھی نہ کر سکی۔ فقیر نے اسے کہا، تم میرے لیے بالکل بیکار ہو، تم تو کوئی بھی کام نہیں کر سکتی، تم سے شادی کر کے مجھے بہت نقصان ہوا ہے، لیکن پھر بھی میں کوشش کرتا ہوں کہ تمہارے لیے مٹی کے برتن لا دوں، تم بازار جا کر وہ مٹی کے برتن بیچ دیا کرنا۔ مغرور شہزادی نے کہا کہ جب میں بازار میں کھڑی ہوں گی تو میرے ملک کے لوگ مجھے اس حال میں دیکھ کر خوب ہنسیں گے۔ فقیر نے کہا، یہ میرا مسئلہ نہیں ہے، اگر تم بھوک سے مرنا نہیں چاہتی تو تمہیں یہ کام کرنا ہی پڑے گا۔ جب وہ شہزادی بازار میں برتن بیچنے گئی تو ایک خوبصورت لڑکی کو بازار میں لوگ برتن بیچتے دیکھ کر اس پر ترس کھا کر اس سے کچھ نہ کچھ خرید لیتے۔ وہ برتن بکنے کے بعد فقیر نے اسے اور برتن لا کر دیے۔ اسی دوران ایک بد مزاج سپاہی وہاں سے گزرا۔ اس نے بازار کے بیچ برتن رکھے ہوئے دیکھ کر انہیں لات مار کر توڑ دیا اور کہنے لگا، آئندہ اس طرح راستے میں برتن مت لگانا۔ شہزادی بہت پریشان ہوئی۔ اس نے گھر آ کر سارا واقعہ اپنے شوہر کو بتایا۔ اس کے شوہر نے کہا، تم انتہائی بے وقوف ہو، تم سے کس نے کہا تھا کہ تم بیچ بازار میں برتن لے کر بیٹھ جاؤ؟ آخر وہاں سے لوگوں کو گزرنے میں دشواری ہوتی ہے۔ میرا خیال ہے یہ بھی تمہارے بس کا کام نہیں ہے۔ خیر، میں شاہی محل جاؤں گا، ہو سکتا ہے وہاں تمہارے لیے کوئی کام نکل آئے۔ یہ کہہ کر وہ شاہی محل روانہ ہو گیا۔ شام کو گھر آ کر فقیر نے کہا، شاہی محل میں باورچن کی سخت ضرورت ہے اور وہاں تمہارے لیے جگہ مل گئی ہے، اب کم سے کم ہمیں کھانے کو خوب مل جائے گا۔ اور اس طرح ایک مغرور شہزادی بس ایک باورچن بن کر رہ گئی۔ وہ ہر روز صبح سے شام تک باورچی خانے کے سارے کام کرتی تھی اور شام کو وہ لوگوں کا بچا کچا کھانا لے کر گھر واپس آ جاتی اور اس طرح ان دونوں میاں بیوی کا گزارا ہو جاتا۔ محل میں آئے ہوئے اسے کچھ ہی دن گزرے تھے کہ اس نے سنا کہ محل میں کوئی شادی کی تقریب ہونے والی ہے۔ مقررہ دن جب مہمان آنا شروع ہوئے تو شہزادی باورچی خانے کی کھڑکی سے دیکھ رہی تھی۔ ہر طرف بڑی شان و شوکت اور دھوم دھام نظر آ رہی تھی، لیکن شہزادی اپنی قسمت پر آنسو بہا رہی تھی، اپنے غرور اور تکبر اور بے وقوفی پر پچھتا رہی تھی۔ اسی دوران کچھ کنیزیں آئیں اور انہوں نے اسے بہت مزیدار کھانے دیے اور اس نے وہ کھانا ٹوکری میں رکھ لیا تاکہ وہ گھر جا کر اپنے شوہر کے ساتھ کھا سکے، اور وہ اپنے گھر کی طرف چل پڑی۔ ابھی وہ محل سے گزر ہی رہی تھی کہ راستے میں ایک شاندار لباس میں ایک بہت خوبصورت شہزادے نے اس کا راستہ روک لیا۔ شہزادی نے نظر اٹھا کر دیکھا تو وہ وہی داڑھی والا بادشاہ نکلا جس کا شہزادی نے اس دن خوب مذاق اڑایا تھا۔ وہ خوف اور شرم سے کانپنے لگی۔ اتنے زیادہ لوگوں کی طرف دیکھ کر اس نے شرمندگی سے اپنی نظروں کو جھکا لیا اور گھبراہٹ سے کھانے کی ٹوکری اس کے ہاتھ سے گر گئی۔ اس ٹوکری سے سارا کھانا گر کر بکھر گیا۔ سب درباری اس کی طرف دیکھ کر ہنسنے لگے۔ شہزادی کا اس وقت یہ عالم تھا کہ زمین پھٹ جاتی اور وہ اس میں دفن ہو جاتی۔ اس نے جھٹکے سے اپنا ہاتھ چھڑوایا اور وہاں سے بھاگنے کی کوشش کی کہ بادشاہ نے اس کا ہاتھ دوبارہ پکڑ لیا اور وہ بڑی نرمی سے کہنے لگا، ڈرو مت، شاید تم نے مجھے نہیں پہچانا، میں وہی آوارہ گرد گویّا ہوں جو تمہارے ساتھ جھونپڑی میں رہتا ہوں، اور میں وہی سپاہی ہوں جس نے تمہارے برتن توڑے تھے، اور یہ سب کچھ میں نے اس لیے کیا کیونکہ میں تمہیں پسند کرتا تھا اور میں تم سے شادی کرنا چاہتا تھا، اور مجھے لگتا ہے
کہ اب تمہارے غرور اور تکبر کا علاج ہو چکا ہے اور تمہیں اچھا سبق بھی مل گیا ہے۔ پچھلی باتوں کو بھول جاؤ۔ دیکھو آج ہماری شادی کی تیاریاں ہو رہی ہیں۔ اسی وقت کنیزیں آئیں اور شہزادی کو اپنے ساتھ لے گئیں اور اسے دلہن کا لباس پہنایا۔ وہ دوبارہ ہال میں آئی تو اس نے دیکھا کہ اس کا والد اور تمام درباری ہال میں موجود ہیں۔ سب نے مل کر اسے مبارکباد دی۔ اب شہزادی بالکل بدل چکی تھی۔ اس کا غرور، تکبر اور دوسروں سے نفرت اب ختم ہو چکی تھی اور اس نے زندگی گزارنے کا طریقہ اب سیکھ لیا تھا۔